بسم الله الرحمن الرحيم. برسوں سب سے بڑے کبیرہ گناہ شرک کے بارے میں کچھ بات کی تھی. شرک کے بعد جو سب سے بڑا گناہ ہے جس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ اسلام میں شرک کے بعد جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ ہے فرض نماز جان بوجھ کر قضا کر دینا. حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اکبر الکبائر کیا ہے، یعنی کبیرہ گناہوں میں بھی سب سے بڑے بڑے گناہ کون سے ہیں. ایک تو ہے کبیرہ گناہ، ایک ہے کبیرہ کے بھی کبیرہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ساتھ غیر کو شریک کرنا. صحابی نے پوچھا اس کے بعد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کو قضا کر دینا. اس لیے اس کا بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس بات کا قرآن مجید میں سینکڑوں مرتبہ حکم دیا ہو، کوئی پارا قرآن مجید کا ایسا نہیں ہے جس میں اللہ نے نماز کا تذکرہ نہ کیا ہو. اقیم الصلاۃ، یقیمون الصلاۃ، یہ الفاظ ہیں. تو اس کا اس قدر اہتمام اور اتنی زیادہ تاکید، یہاں تک کہ کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں کسی مجتہد نے یہ کہا ہو کہ فلاں گناہ کرنے سے انسان کافر ہو جاتا ہے. لیکن نماز ایک واحد، نماز چھوڑ دینا ایک واحد ایسا گناہ ہے جس کے بارے میں بعض فقہا کا مذہب یہ ہے کہ نماز چھوڑ دینے سے انسان کافر ہو جاتا ہے. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کا مذہب یہ ہے کہ جس نے جان بوجھ کر ایک نماز بھی قضا کر دی تو وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، اس کا نکاح بھی ٹوٹ جائے گا، توبہ کیے بغیر اگر مر جائے تو اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا بھی جائز نہیں. لیکن جمہور کا مذہب یہ ہے کہ نہیں، کافر نہیں ہوتا لیکن کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے. پہلے زمانے میں جب بے نمازی نہیں ہوتے تھے دنیا میں، یہ تو اب یہ بدعت چل پڑی ہے، پہلے تو مسلمان ہو اور نماز نہ پڑھے اس کا تصور نہیں تھا. تو اس وقت ایسے واقعات ہوتے تھے کہ اگر کسی بے نمازی کی موت واقع ہو گئی تو اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کرتے تھے. آج کل تو چونکہ بے نمازی ہی ہے، اگر مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا چھوڑ دیں تو میرا خیال ہے قبرستان میں محلے کے 8 آدمی دفن ہوں گے، باقی 8 لاکھ جو ہے وہ تو پھر عیسائیوں کے قبرستان میں جائیں گے. تو اس لیے تھوڑا سا حالات کے لحاظ سے بھی جو ہے نا فتویٰ بدل جاتا ہے. تو لیکن اس میں بہت زیادہ سختی ہے، اس کو آسان نہیں سمجھنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے اور مشرکین یعنی کافروں کے درمیان جو فرق ہے وہ نماز کا ہے. ہر وقت تو چہرے پہ کسی کے نہیں لکھا ہوتا کہ یہ مسلمان ہے یا یہ کافر ہے. تو آپ علیہ السلام نے ایک مثال دے دی کہ بھئی اذان ہوگی جو نماز کی تیاری کرے گا وہ مسلمان ہوگا، جو نماز کی تیاری نہیں کرے گا اپنے دکان میں کاروبار میں بیٹھا رہے گا وہ کافر ہوگا. یہ واضح فرق ہے نماز کے ذریعے، اس لیے اس کا بہت خیال کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ایک اور بھی حدیث میں جس کو بیان کیا کہ تیسرے نمبر پہ جو جس کو سب سے بڑا گناہ حدیث میں کہا گیا ہے، یہ جو آپ سے عرض کر رہا ہوں نا نمبر لگا کے، اس میں یہ نیت کر لیں کہ ان تمام گناہوں سے انشاءاللہ رمضان میں توبہ کریں گے، کیونکہ یہ چھوٹے گناہ نہیں ہیں، یہ بڑے بڑے گناہ ہیں. بڑا گناہ کی تعریف یہ ہے کہ جس پر جہنم کی وعید ہو، جہنم کی آگ. چھوٹی موٹی خطاؤں کے بارے میں تو اللہ نے فرمایا کہ میں ویسے ہی معاف کر دوں گا، نمازوں سے معاف ہو جاتی ہیں. آپ نماز پڑھنے آتے ہیں، فجر پڑھی آپ نے، عشاء سے فجر کے درمیان جو چھوٹی موٹی خطائیں ہوں گی وہ اللہ ویسے ہی معاف کر دیتے ہیں. کبیرہ گناہ جو ہیں وہ سچی توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے، اللہ کا قانون یہ.